اللہ قرآن کریم کہتا ہے کہ انسان اپنے رب کا بڑا ناشکرا ہے. قنوط اس ناشکرے کو کہتے ہیں جو نعمت کو تو یاد رکھتا ہے لیکن نعمت دینے والے کو بھول جاتا ہے. یہ ملینئر جو میں ہوں، یہ تجوریاں جو پیسے سے بھری ہوئی ہیں، یہ میری محنت ہے. اس کمائی کی نسبت اپنی طرف کرتا ہے، یہ نہیں سوچتا میرے جیسے انسان دنیا کے اندر اور بھی تو موجود ہیں، ان کے پاس یہ مال و دولت نہیں ہے. اس کا مطلب یہ تقدیر کے قلم نے اس کے لیے فیصلہ کیا ہے، اور تقدیر کا قلم چلانے والا کون؟ وہ میرا خالق اور مالک ہے. مجھے ان تجوریوں پر ناز کرنے سے پہلے اس مالک اور خالق کے سامنے سے یہ شکر بجانا چاہیے.